یہ کبریا کی عنایت ہے، یہ کبریا کی عنایت ہے اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے یہ عرش کرسیوں کو سر سلسبیل تیری یہ عرش کرسیوں کو سر یہ سلسبیل تیری حسین تیری حکومت ہے حسین تیری حکومت ہے اور مسلسل ہے یہ محبت ہے اور مسلسل ہے ہر نصیب میں جو نہ ہو وہ حسین سے مانگو نصیب میں جو نہ ہو وہ حسین سے مانگو یا مانگنے کی اجازت ہے مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے پھر الرجل کی صداؤں کا شور ہے ہر سو پھر الرجل کی صداؤں پھر الرجل کی صداؤں کا شور ہے ہر سو پھر الرجل کی صداؤں کا شور ہے ہر سو حسین تیری ضرورت ہے حسین تیری ضرورت ہے اور مسلسل حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے اے خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی میری نماز ولایت ہے میری نماز ولایت ہے اور مسلسل ہے یہ محبت ہے اور مسلسل ہے خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی میری نماز ولایت ہے میری نماز ولایت ہے اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل عبادت حسین کا مادہ عبادتوں کی عبادت حسین کا ماتم یہ میری ماں کی نصیحت ہے میری ماں کی نصیحت ہے اور مسلسل ہے جو بھی عدو ہے وہ لعنتی ہے علی
کا جو بھی عدو ہے وہ لانتی ہے حضور علی سے اس کو عداوت ہے علی سے اس کو عداوت ہے اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے بتا دیا ہے نبی کے طویل سجدے نے حسین روح عبادت فاتح عالم ہے طے ہوا ہے بطول یزید کے سمجھتا ہے ہم قید ہو رہے ہیں بطول ادو سمجھتا ہے ہم قید ہو رہے ہیں بطول حضور یہ تو شہادت ہے اور مسلسل ہے محبت ہے اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے یہ کبریا کی عنایت ہے یہ کبریا مسلسل ہے حسین کی